बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा। नाज़रीन किराम, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन किराम, अभी तक की जो इतलात हमें मौसूल हो रही है, तो उस इतला के मुताबिक शाह महमूद कुरैशी के बेटे ज़ैन कुरैशी भी इस तरमीम के हक में इस हुकूमत को वोट डाल देंगे। ये अब मुबैना तौर पर हमें इतलात मिल रही है। अब इसके ऊपर कंफर्मेशन या ज़राए या कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग क्या कहते हैं, इस पर भी बात करते हैं। लेकिन दीगर अगर मैं यहाँ पर मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से बात करता हूँ, एक करंट सिचुएशन आई तरमीम के हवाले से क्या है, और इस वक्त जो मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से खबरें मंसूब की जा रही है, और मौलाना फजल रहमान साहब ने भी कल बिलावल भुट्टो के हमरा जो मीडिया से बात करते हुए ये कहा कि जी हमारा इत्तफाक हो चुका है, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ही इंतजार है। और जिस मुसवदे के ऊपर इत्तफाक किया गया है, क्या वो हुकूमती मुसवदा है जिसके अंदर हुकूमत ने 3 जजेस का पैनल या 5 जजेस के पैनल की मांग कर रखी थी। तो ये मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ कि यहाँ पर फजल साहब के मुसवदे के ऊपर इत्तफाक किया गया है या हुकूमती मुसवदे के ऊपर इत्तफाक किया गया। यहाँ पर भी एक बहुत बड़ी डंडी मारी जा रही है। मैंने आपको मैं कोई वाहिद ही शख्स हूँ जो शुरू से ये कोई बात कर रहा हूँ कि फजल रहमान साहब का अगर माजी उठाकर देखे, ये इतने चालाक सियासतदान है, इसके ऊपर या इनके ऊपर कभी भी एतमाद नहीं किया जा सकता। ये कभी भी पलटी मार सकते हैं और कभी भी किसी वक्त भी कुछ हो सकता है। अब यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को होश के नाखून लेने चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ जो काली इमरान खान साहब से मुलाकात करके आए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग, बैरिस्टर गौहर साहब थे, बैरिस्टर अली जफर, सलमान अकबर राजा, और यहाँ पर असद कैसर साहब थे, और यहाँ पर जो साहिबजादा हामिद आजाद साहब थे। तो जो बैरिस्टर गौहर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर इमरान खान साहब के हवाले से खबरें दी, वो अधूरी थी। यानी कि अब इमरान खान साहब की जो बातें हैं वो किस्तों के अंदर हमें मिल रही हैं। यानी कि पहले बैरिस्टर गौहर साहब ने जो बात की, उसके अलावा अब साहब जो हामिद रजा साहब है, वो कोई इतनी बड़ी इमरान खान साहब की बातें निकाल कर ले आए। वो मामला भी आपके सामने रखते हो। किन किन के ऊपर मामला पर बात की गई कि इमरान खान साहब की दाढ़ी बढ़ी हुई है। उन्होंने कहा कि 100 साल पे मुझे और मेरे फैमिली को इस पाकिस्तान के लिए जेल के अंदर रहना पड़ेगा, तो मैं रहूंगा। बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट से आपको बताता हूं कि आईन तरमीम के हवाले से अब तक क्या पेशरफ्त हुई है। तो सबसे मामला शुरू से शुरू कर लेते हैं ताकि आपको समझ में आ सके कि एमएनएस तोड़ने वाला जो मामला है, 2 तो तोड़ लिया गया हुकूमत की जानिब से। एक तो डॉक्टर जरका साहिबा है, तो दूसरी और एक वो सेनेटर फैसल साहब। तो डॉक्टर जरका वो मोहतरम है जो कि बार बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये मावर कराते रही। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनको गैर मुल्क से वापस पाकिस्तान आने पर मना किया था कि आप इधर ना आइएगा। तो वो मोहतरमा आ गई कि मेरे बेटे को तो अगवा किया गया है, मेरे साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात है, मैं जाती हूँ, वो बिल्कुल मेरे साथ अच्छे से पेश आते हैं और मेरे बच्चों का भी ख्याल रखा हुआ है। तो मैं उस हुकूमती सतह पर वोट देने के बरअक्स मैं इस्तीफा दे दूंगी, लेकिन इमरान खान को धोखा नहीं दूंगी, ये डॉक्टर जरका कहा करती थी। लेकिन आज तक, कल तक की जो मौसूलात थी, जो कि बैरिस्टर गौहर साहब ने भी बताया कि 2 एमएनएज हमारे टूट चुके हैं, डॉक्टर जरका और एक फैसल साहब। अच्छा, सहाफी की जानिब से ये सवाल किया गया कि बैरिस्टर गौहर साहब आप ये बताएं कि ज़ैन कुरैशी साहब भी टूट चुके हैं, जिसके ऊपर बैरिस्टर गौहर साहब ने जवाब नहीं दिया। सहाफी की जानिब से फिर सवाल किया गया, बैरिस्टर गौहर ने जवाब नहीं दिया। फिर ये सवाल किसी ने दोहराया, बैरिस्टर गौहर साहब ने जवाब नहीं दिया। अब जो हमें खबरें मौसूल हो रही हैं, उन इतलात के मुताबिक मुबैना तौर पर ज़ैन कुरैशी मान चुके हैं इस आईनी तरमीम के हवाले से वो वोट डाल देंगे इस हुकूमत को। क्योंकि जिस तरह से ज़ैन कुरैशी की मोहतरमा को, उनकी बीवी को अगवा किया गया था, तो उसके बाद जैसे ही उन्हें वापस भेजा गया, कुछ शर्त और शराइत के ऊपर ज़ैन कुरैशी साहब एग्री हुए थे। और अब ये भी खबर निकल कर आ रही है कि अगर यहाँ पर हुकूमत किसी जगह पर फंसती है या किसी जगह पर कोई वोट की जरूरत पड़ेगी, तो ज़ैन कुरैशी वोट डाल देंगी। अभी तो वो बिल्कुल मंजराम के ऊपर नहीं आ रहे, हमें ये खबरें बताई जा रही है, लेकिन अभी तक इस चीज की किसी ने भी कंफर्मेशन नहीं की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। इसके ऊपर खामोशी है। शहबाज बिन साहब ने भी ट्वीट किया कि ऐसे शख्स एमएनए का नाम निकल कर आ रहा है, बस मैं क्या ही कह सकता हूँ। सदीक जान साहब ने भी ये कंफर्मेशन कर दी कि जी ज़ैन कुरैशी साहब उनके हक के अंदर वोट दे देंगे। लेकिन अहम तरीन खबर है कि ये देखिए कि एक शख्स जो कि ये जेल के अंदर बैठकर ये बात बता रहा है कि जी मुझे 100 साल जो इस कौम के लिए, इस मुल्क के लिए जेल के अंदर आइन के बचाव के लिए गुजारना पड़ेगा, तो मैं गुजारूंगा। दूसरी तरफ आप देखिए कि एमएनएज जो कि इतना सा भी जुल्म बर्दाश्त नहीं कर पा रहे, और आप ये देखिए कि वोट डाले ही जा रहे हैं कि बीवी बच्चे सिर्फ आपके, वो जो खातून इमरान खान की अहलिया है बुशरा बीबी, वो 1 साल होने के, वो भी तो जेल के अंदर है। इमरान खान की बहनें भी जेल के अंदर है, इमरान खान का भतीजा भी, भांजा भी, वो भी जेल के अंदर है। तो क्या सिर्फ फैमिली सिर्फ आप लोगों के वो शख्स ही नहीं है जो कि इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए लड़ा? ये भी एक बहुत बड़ा सवाल निशान है। ये तो एक बहुत बड़ी हकीकत है कि आज इमरान खान अगर जेल के अंदर है
وہ اس عوام کے لیے اور اس ملک کے لیے، اس آئین کے بقا کے لیے جیل کے اندر، نہیں تو اسے کیا ضرورت، وہ تو 2 منٹ کی نواز شریف کی طرح ڈیل کر کے باہر آ جائے، اسے تو فرق ہی نہیں پڑتا، لیکن وہ اپنے ضمیر کا سودا نہیں کرنا چاہتا اور وہ اپنے نظریے کے اوپر قائم ہے۔ جب آپ کا نظریہ کسی شخص کے ساتھ منسلک ہوگا تو ضرور ٹوٹے گا، لیکن جب آپ اپنے ضمیر یا اپنے گول کو ایک نظریے کے ساتھ منسلک کرتے ہیں، ایک ایسے نظریے کے ساتھ منسلک کرتے ہیں کہ جی ملک کے اندر جمہوریت آئے گی، اور جب تک نہیں آئے گی میں کوشش کرتا رہوں گا جمہوریت کے لیے، تو پھر آپ کا نظریہ اور آپ کی ہمت بھی آگے چلتی رہے گی۔ جب آپ کا نظریہ ایک شخص کے ساتھ رہے گا، چاہے وہ عمران خان ہی ہو یا کوئی اور دوسرا رہنما ہو، تو پھر آپ کو منہ کی کھانا پڑے گی۔ یہ بھی ایک بہت بڑی حقیقت ہے۔ عمران خان صاحب اس وقت اپنے نظریے کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، وہ اس نظریے کے ساتھ کھڑے ہوئے جس نظریے کے اندر پاکستان کی آزادی، قوم کی آزادی، آئین کی بقا، عدالتوں کی آزادی، انسانی حقوق کی جو خلاف ورزیاں اور یہ ختم ہو جائیں گی، تو اس لیے وہ شخص ابھی تک کھڑا ہوا ہے۔ وہ کہہ رہے کہ میں کھڑا رہوں گا۔ ساتھ زیادہ حامد رضا پر آج اس کے بعد میں آپ کو اس مسودے والے معاملے پر بھی لے کر چلتا ہوں کہ اس وقت کس مسودے کے اوپر ایگری کیا گیا، مولانا فضل الرحمان صاحب والے مسودے کے اوپر یا بلاول یہ جو حکومتی سطح کے اوپر دیا گیا تھا۔ اچھا جی، صاحبزادہ حامد رضا صاحب کہتے ہیں کہ جی میں عمران خان صاحب کا پابند ہوں، انہوں نے جو کہا صرف وہی قوم کو بتا سکتا ہوں، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں پاکستان تحریک انصاف کا کوئی حصہ نہیں ہوں، میں اس جماعت کا اتحادی ہوں، میں کسی کی، میں یعنی کہ وہ کہتے ہیں نا جی خواہش کے اوپر کسی کی بھی وہ بات نہیں کر سکتا۔ خان صاحب نے جو باتیں کی میں آپ کو بتاتا ہوں، اور انہوں نے بالکل ویسے ہی بات کی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے مجھ سے پوچھا کہ 4 اکتوبر کو اسلام آباد والے پروگرام کے بعد 5 اکتوبر کو لاہور والے پروگرام کا کیا بنا، تو میں نے بتایا کہ 4 اکتوبر کو اسلام آباد کے احتجاج میں انگیج ہونے کی وجہ سے لاہور کا احتجاج نہیں ہو سکا۔ تو انہوں نے کہا آگے عمران خان صاحب سے خیریت سے ہیں، انہوں نے یہ بھی بتایا کہ قوم کو مطمئن ہونا چاہیے، عمران خان صاحب کے بارے میں جو غلط فہمیاں پیدا کرنا بند کی جائے، عمران خان صاحب کی صحت بالکل ٹھیک ہے۔ جیو نیوز کے حوالے سے بھی انہوں نے بتایا کہ جو جیو نیوز خبریں پھیلا رہے ہیں وہ مکمل طور پر جھوٹی ہے، وہ بے بنیاد ہے، اس کے اوپر بالکل بھی کان نہ دھرے جائیں۔ تو اب یہاں پر عمران خان صاحب نے یہ قربانی پی ٹی آئی کے لیے نہیں دی، پاکستان کے لیے دی ہے۔ ہم نے بھی یہ قربانی پاکستان کے لیے دی، پی ٹی آئی کی قیادت جو موجود ہے اس نے یہ قربانیاں پاکستان کے لیے دی ہے۔ تو یہاں پر حامد رضا صاحب آگے یہ کہتے ہیں کہ جی میں نے خان صاحب سے پوچھا کہ آپ بتائیں، اگر کسی نے ہمیں جان بوجھ کر آپ کی ہدایت کا نہیں بتایا تو آپ ہمیں بتائیں اور ہمیں پتا ہو کہ یہ مجرمانہ حرکت ہے، کیونکہ پوری لیڈرشپ چیلنج ہوئی ہے۔ عمران خان صاحب نے جواب دیا کہ میں کوئی ہدایت جاری نہیں کی جو باہر نہ پہنچی ہو، مجھے اپنے لیڈرشپ کے اوپر مکمل یقین ہے۔ چاہے وہ یہاں پر حامد رضا صاحب کی جانب سے یہ پوچھا گیا کہ آپ بتائیں اگر کسی نے آپ کو دھوکہ دیا ہو، آپ کی کوئی بات جو ایسی باہر نہ پہنچی ہو، مجھے آگاہ کر دیں، میں قوم کو باہر جا کر بتا دوں گا۔ خان صاحب نے کہا کہ مجھے اپنی لیڈرشپ پر پورا یقین ہے، اور حامد رضا صاحب نے یہ بھی کہا کہ عمران خان صاحب کی داڑھی بڑی ہوئی تھی، شیو بڑی ہوئی تھی، یعنی کہ جو کہ حامد رضا صاحب کی داڑھی ہے وہ اس سے بڑی تھی۔ تو آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو جو ان کی شیونگ کٹ ہے شاید وہ بھی نہیں دی گئی۔ خان صاحب کو جس طرح سے 5 دن کے ان سیل کی بجلی بند کر دی گئی اور ان کو باہر نہیں جانے دیا جاتا، 10 دن سے ان کو ایک اندر ریسٹرکٹڈ کیا گیا ہے ان کے سیل کے اندر، تو یہ ایک بہت بڑا سوال نشان ہے۔ آگے انہوں نے عمران خان صاحب کے حوالے سے یہ بھی بتایا 4 رہنماؤں کے بارے میں، جس طرح سے خان صاحب کے حوالے سے خبر بیرنسگور صاحب نے بھی دی کہ 4 رہنماؤں کو میرے پاس لایا جائے۔ علی مین گنڈا پور صاحب جس کے اندر شامل ہیں، اور شبلی فراز صاحب ہیں، اور ایک بچر صاحب جو کہ لیڈر آف دی اپوزیشن ہے پنجاب اسمبلی کے اندر، عمر ایوب صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن آف نیشنل اسمبلی، وہ بھی اس کے اندر شامل ہے۔ تو یہاں پر اب یہ دیکھیں کہ بالکل قسطوں کے اندر خبر نکل کر آ رہی ہے، اور حامد رضا صاحب نے یہ بھی بتایا کہ میں نے عمران خان صاحب کو بتایا ان کی بہنوں کے حوالے سے جو کہ ان کو نہیں معلوم تھا، انہیں تشویش کا اظہار کیا کہ جی مجھے تو نہیں معلوم کہ میری بہنیں قید کے اندر ہیں، اور انہوں نے اپنی بہنوں کے حوالے سے، ہمشیروں کے حوالے سے کوئی پیغام دیا تو جو میں نے ان تک پہنچا دیا ہے۔ یہ حامد رضا صاحب نے یہ بھی سٹیٹمنٹ دی ہے۔ اب یہ میں نے یہ احوال آپ کے سامنے رکھ دیا جو کہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے دیا۔ اس کے بعد آپ آ جائے، آپ یہاں پر بلاول بھٹو زرداری اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی اس لاسٹ کنورسیشن کے اوپر جو کہ انہوں نے میڈیا سے کی تھی، جس کے اوپر یہاں پر فضل الرحمان صاحب نے یہ کہا تھا کہ جی اب ہمارا اتفاق رائے ہو چکا ہے۔ اب یہاں پر انہوں نے یہ بات کی، آپ ذرا غور سے سنیں، میری بات کو آپ کو سمجھ میں آئے گی۔ فضل الرحمان صاحب نے یہ بات کی ہے کہ جی جو حکومت نے ہمیں مسودہ دیا تھا اس کے اوپر ہمیں اعتراض تھا، جن چیزوں کے اوپر اعتراض تھا حکومت نے ان چیزوں کو نکال دیا ہے۔ اب کوئی ایسی چیز میں نہیں بچ گئی جہاں پر ہمیں کوئی اعتراض ہو۔ ہاں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ بالکل یعنی کہ وہ چھوٹی ہیں، اتنی حد تک نہیں ہے۔ تو میری نظر کے اندر جس مسودے کے اوپر اتفاق ہوا ہے وہ فضل الرحمان صاحب کا مسودہ نہیں ہے، وہ اس حکومت کی جانب سے جاری کردہ مسودہ ہے۔ میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں، یہاں پر ایک بہت بڑی ڈنڈی ماری جا رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف ہوش کے ناخن لے، کبھی بھی مولانا فضل الرحمان کے اوپر آنکھ بند کر یہاں پر یقین نہیں کیا جا سکتا۔ اور میری نظر کے اندر اب بھی میری رائے وہی ہے کہ یہ جو مسودے کے اوپر اتفاق رائے ہوئی ہے وہ مولانا کا مسودہ نہیں ہے،
وہ پی ٹی آئی کا مسودہ نہیں ہے، وہ اس حکومتی وفد کا مسودہ ہے، جس کے اوپر فضل صاحب نے بھی کہا کہ مجھے جس چیز پر اعتراض تھا وہ شکیں حکومت کی جانب سے کافی حد تک جو بہت زیادہ سنگین تھی وہ نکال دی گئی ہیں۔ کچھ چھوٹے موٹے معاملات ہیں شاید وہ آج سولو کر دیے تھے، اور آج قومی اسمبلی اور سینٹ کا اجلاس بھی ملتوی کر دیا تھا آج کے دن تک، اور یہ جو ایک وفاقی کابینہ کے اجلاس تھا آج تقریباً 12 بجے یا 1 یا 2 بجے تقریباً ہو سکتا ہے، کیونکہ اب کنفرم ٹائم تو نہیں معلوم، یہ جو ٹائم دیتے ہیں اس کے برعکس معاملہ بالکل الٹا ہی چلتا ہے، کیونکہ کل جس طرح سے سینٹ کا اجلاس ہونا تھا وہ بڑھتے بڑھتے 11 بجے چلا گیا رات کے، اب یہ وفاقی کابینہ کے اجلاس یہ بتایا جا رہا ہے 1-2 بجے شاید ہو جائے، اس کے بعد سینٹ کا اجلاس، پھر قومی اسمبلی کا بھی اجلاس بلا لیا جائے گا۔ یہ ابھی تک اہم ترین ڈیولپمنٹس اور پاکستان تحریک انصاف کے اوپر آج ساری نظریں ہیں، کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ آج پاکستان تحریک انصاف ہمیں جواب دے دے گی۔ اب یہ دیکھ رہے ہیں معاملات کہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب سے ان کو مشاورت کرنی دی جاتی ہے قیادت کو یا نہیں، کیونکہ بہرحال کل بریس گور صاحب نے کہا کہ ہم عمران خان صاحب سے ملاقات کر کے ہی بتائیں گے حتمی فیصلہ اپنا۔ اب دیکھنے والے معاملات ہے کہ آج کا دن بڑا ہی اہم ترین ہونے والا ہے۔ اب تیرے سے مجھے کمنٹ کرنے اگلے ویڈیو تک کے لیے جی شکریہ۔